ہیں، مسلمان ہیں، وفادر حاصل ایمان ہی کہتے ہیں، مگر غیرت نہ جانے کیا ہوئی ان حکمرانوں کی، وطن کو لوٹتے بھی ہیں، وطن کو ماں بھی کہتے ہیں۔ میں بلا تاکہ میرے قائدین کا بار بار حکم ہے کہ انتہائی مختصر کریں اس کو، میں اپنے کبھی والا بھی بھرتی کے ثبوت، انتہائی قابل احترام، انتہائی قابل عزت، جی ہاں جو آپ کہہ رہے ہیں اسے شاہ بخاری صاحب، پھر اسے شاہ بخاری صاحب ہی ہر کو اپنی شکتی ہے، پھر اسے شاہ بخاری صاحب، پھر اسے شاہ بخاری صاحب۔ میاں غلام حسین شاہد صاحب، اور بڑا شکر گزار اپنی بہن شاہین شفیق کا کہ کبیر والے چائے میرا اج اتنے پروگرام کا بائک کاٹ کرنے کا موڈ آئی، خصوصاً پریس واسطے میں گل کر رہی ہوں، میرے نال سٹیج تے پانچ واری بد نظمی اور میری بےزتی ہوئی ہے، لہذا یہ میرا مسلم لیگ الائنس سے آخری جلسہ، آخری خطاب تے آخری شرکت ہے۔ میں اپنی جدوجہد الگ رکھسا، پوچھو کیوں، اگر میاں غلام حسین شاہد اور آپ سیم لیگ کا گروپ پڑھ سکتا ہے، رانا عرفان تو ڈاکٹر فاروق صاحب کا گروپ پڑھ سکتا ہے، تو پی ایس ایل صاحب کا گروپ کیوں نہیں پڑھ سکتا؟ نہیں، میری گل سنو، میں پارٹی فکر نہیں چاہتا، میں پارٹی فکر نہیں چاہتا، میں پارٹی ایک پانچ سال، میں پارٹی ایک پانچ سال اس نے بھائی کا کیا، اسٹیج پہ کرسی نہیں تھی لہٰذا میں نے کرسی آ کے دے دی ہے، اب آپ ریکارڈ ختم کریں۔ چلو جی چلو، میں پہلے میں سیٹ چھوڑی شہید سپیک واسطے، میں سیٹ چھوڑی میں سلطان شریف واسطے، میرا صاحب پاکستان مسلم لیگ نون ایک ایسی جماعت ہے جیڑی ملک پاکستان دی نجات دہندہ جماعت ہے، اور میاں غلام حسین شاہد بے شک مخالفت ہوئے پیسے والے مسلم لیگ کی آندی، تے غریب مسلم لیگ کی آندی، میاں غلام حسین شاہد اگر تیرے کو پیسہ کوئی نہیں تو تیرے مخالف کو پیسہ ہے، تو قربانی جیت سی جس میں تیرے جیت سی جس میں تیرے جیت سی میرا ساتھ ایک ضروری نہیں، ایک کوئی ضروری نہیں کہ ویڈی کٹی کے لئے دی خود شل جاتا سی تیرے نیا غلام حسین شاہد غلام حیدر وائٹ کے بندے دی خود شل جاتا سی ہر دور دنچ اپنی اتقیلہ بھی دیتا چاہیے سیاست کرنا اور بھی اپنے مخالفوں کو رل کے سیاست کرنا، انہوں واسطے کرسی چھوڑنا، یہ ہے کہ جی کوئی اپنی ستے لینا نہ ستے لے پہلے گزارا کرے، اور میں غلام حسین شاہد اگر کمپٹیشن میں آپ سے علی چیری نہ مرندا تو میں غلام حسین شاہد تم بھی کبھی والا نہ آئندہ تم سے مسلم لیگ کا دلاسا کرندا، اور کمپٹیشن کا دور ہے،
کمپٹیشن ہو سی تو پاکستان مسلم لیگ ترقی کرے سی کمپٹیشن ہو سی تو میاں نواز شریف ترقی کرے سی لوگوں کی خیر خواہ کرے سی تو میاں نواز شریف ترقی کرے سی اگر ادھر اے ادھر جناب زرداری زرداری کیا زرداری تو علاوہ کوئی مسائل نہیں بڑے مسائل ہیں نوجوانوں کو روزگار کوئی نہیں پھر بھی پاکستان